अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। सेनेट में फौजी अदालतों के हक में करारदाद। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान की जानिब से सुप्रीम कोर्ट में इंट्रा कोर्ट अपीलें और आज वजारत दिफा ने भी फौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल रोकने का फैसला सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया है। वजारत दिफा की दरख्वास्त में यह मौकफ इख्तियार किया गया है कि आर्मी एक्ट की दिफात कलअदम होने से मुल्क को नाकाबिले तलाफी नुकसान होगा। सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने जिन दरख्वास्तों पर फैसला दिया वो नाकाबिले समात थी। वजारत दिफा ने सुप्रीम कोर्ट से दरख्वास्त की है कि फौजी तनसीबात पर हमलों के मुल्जिमान का ट्रायल फौजी अदालतों में न करने का फैसला कलअदम करार दिया जाए। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की कलअदम करार दी गई दिफा 59(4) को भी बहाल कर दिया जाए और अपीलों पर हतमी फैसले तक फौजी अदालतों में ट्रायल रोकने के खिलाफ हुक्म इम्तना जारी किया जाए। वजारत दिफा ने दरख्वास्त में मौकफ अपनाया है कि सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने जिन दरख्वास्तों पर फैसला दिया वो नाकाबिले समात थी। इससे पहले 13 नवंबर को ऐवान बाला ने सुप्रीम कोर्ट की फौजी अदालतों पर रूलिंग के खिलाफ करारदाद मंजूर की। यह करारदाद इजलास से कबल जारी करदा एजेंडे का हिस्सा ही नहीं थी, मगर यह ऐन उस वक्त पेश की गई जब अरकान की अक्सरियत गैर हाजिर थी। चेयरमैन सेनेट ने न सिर्फ यह करारदाद पेश करने की इजाजत दी बल्कि इजलास मुलतवी करने से चंद मिनट पहले इसे बगैर किसी बहस के वोटिंग के लिए भी रख दिया। बलूचिस्तान अवामी पार्टी के सेनेटर दिलावर खान की पेश करदा इस करारदाद को सेनेट में अक्सरियत राय से मंजूर कर लिया गया। इस करारदाद में कहा गया कि दहशतगर्दों के खिलाफ अदालती कार्रवाइयां फौजी अदालतों में होनी चाहिए। करारदाद में सुप्रीम कोर्ट के फैसले को पार्लियामान की कानून साजी की खिलाफ करार दिया गया। करारदाद में वजाहत देते हुए यह कहा गया कि सिविलियंस के अस्करी तनसीबात पर हमलों का मुकदमा फौजी अदालतों में होता है और इस जमन में आर्मी एक्ट में तरमीम 1967 से मौजूद है और अदालत उज़्मा का फैसला दहशतगर्दी के फरोग का सबब बनेगा। करारदाद में कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट के बेंच का फैसला इत्तफाक राय से नहीं था, फैसले में कानूनी इबहाम है, इसलिए फैसले पर नजरसानी की जाए। यह करारदाद सेनेट में पेश होकर मंजूर भी हो गई। बा पार्टी के सेनेटर्स ने इस करारदाद की खुली हमायत की और तहम बास सेनेटर्स 2 दिन तक इस करारदाद की मंजूरी पर सरापा एहतजाज रहे हैं। सेनेटर अजहर रब्बानी, सेनेटर सादिया अब्बास, सेनेटर जरका सोहरवर्दी, सेनेटर मुश्ताक अहमद और सेनेटर कामरान मुर्तजा ने इस करारदाद को जमहूरियत पर शब खून करार दिया। सेनेटर सादिया अब्बासी ने दावा किया कि करारदाद की मंजूरी के वक्त सिर्फ 12 सेनेटर्स मौजूद थे और 92 सेनेटर्स गैर हाजिर थे। करारदाद के खिलाफ नारेबाजी और एहतजाज में मुखालिफ सेनेटर्स ने करारदाद पर बात करने के लिए चेयरमैन सेनेट से वक्त मांगा। वक्त न मिलने पर मुखालिफ सेनेटर्स ने ऐवान की कार्रवाई न चलने देने की धमकी दी और इसके बाद चेयरमैन सेनेट ने इजलास को आज तक के लिए मुलतवी कर दिया था। आज सेनेट इजलास में एक बार फिर एहतजाज सामने आया। सेनेट के आज के इजलास में मुतअद्दिद तहरीक पेश की गई। इजलास में गवर्नेंस ऑपरेशन तरमीमी बिल और मालूमात तक रसाई का एक्ट 2017 पेश कर दिया गया। 5000 के नोट बंद करने की तहरीक भी पेश कर दी गई। नाज़रीन, फौजी अदालतों पर सेनेट की करारदाद पर सेनेटर अजहर रब्बानी और सेनेटर मुश्ताक अहमद ने एक बार फिर आवाज बुलंद की। सेनेटर अजहर रब्बानी का यह मानना है कि प्राइवेट मेंबर डे पर ऐवान ने फौजी अदालतों के हक में करारदाद मंजूर की और वो एजेंडे पर मौजूद ही नहीं थी। मज़कूरा करारदाद इस ऐवान की अक्कास नहीं करती। एक फैसला आर्मी एक्ट के हवाले से आया, फैसला मंजूर किया जाता है या फिर कानूनी रास्ता इख्तियार किया जाता, पार्लियामेंट को इस्तेमाल किया गया कि जिससे पार्लियामेंट की बेतौकीरी हुई। सेनेटर मुश्ताक ने यह कहा कि करारदाद इस ऐवान पर ड्रोन हमला है। करारदाद के जरिए अदलिया को दबाव में लाने की कोशिश की जा रही है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला तारीखी है। हम सुप्रीम कोर्ट के फैसले की मुकम्मल तायीद करते हैं। इससे कबल 17 नवंबर को वफाकी हुकूमत ने यह कहते हुए सुप्रीम कोर्ट में इंट्रा कोर्ट अपील दायर की कि फौजी अदालतें बुनियादी इंसानी हकूक के खिलाफ नहीं हैं और इस अपील में भी ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी एक्ट की कलअदम करारदाद की गई सेक्शन 59(4) बहाल करने की इस्तदा की गई थी। ये इतलात भी आई कि चीफ सेक्रेटरी सिंध ने भी फौजी अदालतों पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ अपील दायर कर दी, मगर निगरान वजीर आला सिंध ने बहुत वाज़ेह अल्फाज में ऐसी किसी भी अपील के दायर होने की न सिर्फ तरदीद की बल्कि एक इंटरव्यू में निगरान वजीर आला मकबूल बाकर ने यह भी कहा कि सिंध हुकूमत आम शहरियों के फौजी अदालतों में मुकदमात चलाने के हक में नहीं है और हमारी पोजीशन बहुत वाज़ेह है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ किसी भी किस्म की अपील दायर नहीं करेंगे। 23 अक्टूबर को मुल्क की सबसे बड़ी अदालत ने फौजी अदालतों पर 4-1 का फैसला सुनाते हुए यह कहा था कि 9 मई के मुल्जिमान का ट्रायल सिविलियन अदालतों में होगा और फौजी अदालतों में शहरियों का ट्रायल सुप्रीम कोर्ट को बताए बगैर नहीं होना चाहिए। इस फैसले के खिलाफ सेनेट की करारदाद के बाद अब वजारत दिफा भी सामने आ गई है। बात करते हैं इंटीरियर मिनिस्टर सरफराज बुगटी साहब से। बुगटी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। वजारत दिफा ने फौजी अदालतों को चैलेंज कर दिया है, जबकि तहरीक इंसाफ के और सीनियर वकील हामिद खान का यह कहना है कि आप लोगों की हुकूमत गैर आईनी है, निगरान हुकूमतें मुदाखलत नहीं कर सकती आईनी इख्तियार और आईनी कामों में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू जी, आपने मौका दिया। देखिए, जो भी हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है और हम एक कॉन्स्टिट्यूशन के तहत एक ओथ लेकर गवर्नमेंट में आए हैं
ایک ورڈکٹ حکومت کے خلاف آیا اور پارلیمنٹ کے ڈیسیجن کے خلاف آیا. اگر ہم اس پہ، کیونکہ یہ ٹائم بارڈ ہوتا ہے، اور اگر ہم اس پہ اپیل نہ لیتے تو کل یقیناً اس پر بھی کرٹیسزم ہوتی. تو ہم نے یہی فیصلہ کیا ہے کہ اس پر ایک نظر ثانی اپیل کی جائے، اور پھر وہ سپریم کورٹ ہی جا رہے نا، کہیں اور تو نہیں جا رہے. سپریم کورٹ جو ہے وہ فیصلہ کرے گی کہ جو بھی اس میں ہماری نظر ثانی اپیلیں ہیں. میرا خیال ہے کہ کانسٹیٹیوشن نے ہی اس کے تحت ہی اوتھ لے کر ہم آئے ہیں. اب الیکشن کرانا پچھلی حکومت نے، آپ کو پتا ہے کہ پچھلی پارلیمنٹ نے یہ اختیار دیا تھا کیئر ٹیکر گورنمنٹ کو اور الیکشن کمیشن کو کہ وہ پہلے ڈیلیمیٹیشنز کر لیں، اور ڈیلیمیٹیشنز کے بعد پھر الیکشن کریں. ڈیلیمیٹیشنز بھی کانسٹیٹیوشن کا حصہ ہے اور الیکشن بھی کانسٹیٹیوشن کا حصہ ہے. تو دونوں چیزیں کانسٹیٹیوشن کے تحت ہو رہی ہیں. یہ احمد خان صاحب کا پرسنل ویو ہے. ڈس ایگریمنٹ کے علاوہ میرے پاس کوئی اور آرگومنٹ تو ہے نہیں کہ ان کو میں، کہ وہ بزرگ ہیں، بڑے ہیں، مناسب بھی نہیں ہے کوئی ریبٹل کرنا. ٹھیک ہے. اور بگٹی صاحب، کیونکہ 5 رکنی بینچ نے یہ فیصلہ دیا کہ سویلینز جو بکڈ ہیں 9 اور 10 مئی کے واقعات میں، ان کی ٹرائلز جو ہیں آرڈنری کرمنل لاز کے تحت ہونے چاہیے، یو تھنک ناٹ؟ دیکھیے، جب ملٹری انسٹالیشنز پہ اٹیک ہوگا اور پاکستان کے خلاف ایک سیریس قسم کی سازش کی گئی 9 مئی کو، تو ہم سمجھتے ہیں کہ جب سویلین ٹرائل ہوتا ہے ایک تو بڑا ڈیلے ہوتا ہے، اور دوسرا پھر یہ ہوتا ہے کہ وہاں پر ہم نے نہیں دیکھا کہ پروسیکیوشن جو ہے وہ اتنی مضبوط ہے ہماری کہ وہاں پر ان مجرموں کو یا ملزمان کو سزائیں دلائی جا سکیں. تو ملٹری کورٹس میں ایک تو سپیڈی ٹرائل ہوتا ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ وہاں پر جو ملٹری انسٹالیشنز پہ حملہ کیا گیا، جس میں یادگار شہداء جو تھے ان کو گرایا گیا، جی ایچ کے پہ حملہ کیا گیا، جناح اس کو جلایا گیا، تو یہ وہ انسٹالیشنز تھے جو پاکستان ملٹری کے تھے، اور ان کے خلاف جب ہوگا تو پھر ملٹری کورٹس میں ان کا فیصلہ ہونا چاہیے. سو اسی لیے آپ لوگوں کی انٹرا کورٹ اپیل میں آپ لوگوں نے یہ کہا ہے کہ آرگنائزڈ اور کوآرڈینیٹڈ مینر میں ہوئی ہے، نہ ہی لوکلائز تھی نہ ہی آئسولیٹڈ تھی. اور بقول آپ کی انٹرا کورٹ اپیل آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ دس واز این اٹیمپٹ ٹو انڈرمائن دا کنٹریز آرمڈ فورسز اینڈ انہبٹ اٹس انٹرنل سیکیورٹی. سر، گو کہ اس کے اندر آپ لوگوں نے اس کو ٹیکنیکلی بھی چیلنج کیا ہے کہ آپ کا سپریم کورٹ کا پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ جو ہے اب وہ کانسٹیٹیوشن ویلیڈیٹی اختیار کر گیا ہے، اور اس کے تحت یہ جو بینچ بنا تھا وہ قرآن نان جوڈس وداؤٹ جوریسڈکشن ہے، تو اس کو رد کر دیا جائے. لیکن اب یہ اپیل سنی جائے گی، وٹ ایور دا ڈیسیژن. عمران خان کے خلاف بھی 9 مئی کے مقدمات چل رہے ہیں، کیا ان کا ٹرائل بھی اب فوجی عدالتوں میں ہی دیکھ رہے ہیں ہوتے ہوئے؟ دیکھیں، اب اس پر یہ اسٹیبلش کرنا ہے کہ جتنے لوگ ہیں بلا واسطہ یا بال واسطہ جنہوں نے 9 مئی کی سازش کی، 9 مئی ایک نارمل انسیڈنٹ نہیں تھا، یہ ایک موب کا ریٹیلیشن نہیں تھا یا ریئیکشن نہیں تھا، یہ مکمل ایک ریاست کے خلاف سازش کی گئی. ریاست کے سب سے اہم ستون جس نے پاکستان کے بارڈرز کو گارڈ کرنا ہے، اس کے خلاف ایک سازش کی گئی، عوام کو اور فوج کو لڑانے کی سازش کی گئی. تو اس میں بالواسطہ یا بلاواسطہ جتنے بھی لوگ آئیں، جب سپریم کورٹ یہ فیصلہ دے دے گی گورنمنٹ کے حق میں، اگر انہوں نے مناسب سمجھا تو جو بھی ڈیسیجن آئے گا، اگر ان کا ڈیسیجن آ گیا ملٹری کورٹس کے حوالے سے، تو یقیناً ملٹری کورٹ میں ہی ٹرائل ہوگا. یقیناً ہوگا، یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں اگر ثابت ہو جائے کہ عمران خان کی ہدایات پہ یہ سب کچھ ہوا تو یقیناً عمران خان کا ٹرائل فوجی عدالتوں میں ہی ہوگا، ادھر سے ہی سزا ہوگی. جی ہاں، ایگزیکٹلی. ابھی پہلے تو یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ ملٹری کورٹس کا سپریم کورٹ اب جو ہوئی ہے نظر ثانی کی اپیل، اس کے بعد کیا فیصلہ کرتی ہے. اور سپریم کورٹ نے فیصلہ کر دیا کہ ملٹری کورٹس میں ٹرائل ہوگا، تو پھر ہوسو ایور ہی از، اگر اس کی انوالومنٹ ہے اور یہ بات ثابت ہو جاتی تو اس کا ٹرائل پھر وہیں پر ہی ہوگا. اور بگٹی صاحب، آپ لوگوں کی کابینہ اس پہ بیٹھی ہے، وزیر داخلہ ہیں، سب سے بڑا خدشہ کیا ہے؟ کون سے اس کے دور رس اثرات مرتب ہو سکتے ہیں اس 5 رکنی بینچ کے، جو آپ کو لگ رہا ہے کہ اگر نہ ابھی اس کو اوورسی کیا گیا پھر سے بڑے سنگین نتائج ہوں گے؟ جو ہماری ملٹری کے ادارے ہیں، اس میں نیوی ہے، ایئر فورس ہے، یا اور ملٹری انٹیلیجنس ہے، یا اس طرح کے اور ادارے ہیں، یہ بڑے سینسٹیو طریقے سے ود ان انسٹیٹیوشنز کام ہوتا ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ کتنا سینسٹیو کام ہے. جب آپ اس طرح کا لا ہی اڑا دیں گے تو جو لوگ ود ان دیز انسٹیٹیوشنز کام کر رہے ہیں اور خدا نخواستہ کوئی میل پریکٹس کر رہا ہے، تو ظاہر ہے اس کو بھی اس کا ایج تو ملے گا. اور میں نے ابھی ابتدائی میں بھی ڈیٹیلز بتائیں سر. سینٹ میں کوہرام مچا ہے، قرارداد پاس ہو گئی متفقہ طور پہ، لیکن سینیٹرز کھڑے ہو گئے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ متفقہ طور پہ نہیں تھی، کورم پورا نہیں ہوا، لیکن چیئرمین سینٹ ادھر بھی سنوائی نہیں کر رہے. آپ کا اس حوالے سے کیا موقف ہے؟ سینیٹر اظہر ربانی، جماعت اسلامی کی سینیٹر مشتاق کے سب سراپا احتجاج انکلوڈنگ JUI پہ.
سارے سینیٹرز نہیں کھڑے ہوئے, کچھ سینیٹرز کا یہ پوائنٹ آف ویو ہے. اور ڈیموکریسی میں ڈیموکریٹک جو نارمز ہیں, میجورٹی جس وقت کوئی ریزولوشن آئے جو فیصلہ کر دیتی ہے اس کو اڈاپٹ کر لیا جاتا ہے. اب جہاں تک رہی بات سینیٹر دلاور خان کی, ان کا تعلق بلوچستان عوامی پارٹی سے نہیں ہے, وہ ایک انڈیپینڈنٹ گروپ ہے ان کا, اور وہ اس گروپ کو ہیڈ کرتے ہیں اور اپوزیشن بینچز پہ بیٹھتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ اس وقت ہال کی یہی سینس تھی اور کہ اس ریزولوشن کو پاس کیا جائے. تو چیئرمین سینٹ نے رولز کے مطابق ہی ہالز کی سینس دیکھتے ہوئے, جتنے لوگ وہاں موجود ہوتے ہیں, ہمیشہ ریزولوشن جو آتے ہیں تو اس کا جو سینس ہوتا ہے ہاؤس کا وہ لیا جاتا ہے, نمبر 1. نمبر 2, کورم جب تک کوئی ممبر کوئی پوائنٹ آؤٹ نہ کرے تب تک کورم ان ہاؤس کنسیڈر کیا جاتا ہے. جب وہ پوائنٹ آؤٹ ہوتا ہے تو پھر اس کے بعد یہ کہا جا سکتا ہے کہ کورم نہیں تھا, جب تک کوئی پوائنٹ آؤٹ نہ کرے. بیکاز بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہال کے اندر کم لوگ ہوتے ہیں لیکن لابیز میں کوئی نماز پڑھ رہا ہے, کوئی چائے پی رہا ہے, کافی پی رہا ہے. دس از واٹ دنیا کے سارے پارلیمنٹس میں ایسا ہوتا ہے. تو اس وجہ سے لوگ کم ہی کورم کی نشاندہی کرتے ہیں, بیکاز وہ ویسٹیج آف ٹائم ہوتا ہے. تھوڑی دیر میں وہ لابی سے دوبارہ ہال میں آ جاتے ہیں تو وہ نمبر پورا ہو جاتا ہے. اور مفتی صاحب یہ بتائیے گا کہ دہشت گردی ایک بار پھر سر اٹھا رہی ہے ملک کے طول و عرض میں. مولانا فضل الرحمان اور نواز شریف صاحب کے حوالے سے بھی کوئی سیریس تھریٹ الرٹس آئی ہیں آپ کو؟ دیکھیے, یہ بہت بڑا چیلنج ہے جو ٹیررزم کا ہے. یہ پولیٹیکل لیڈرز کو بالخصوص, وہ کسی بھی جماعت سے ہوں, ماں سوائے ایک جماعت کا ہم نے تاریخی طور پہ دیکھا ہے کہ ان کو کبھی ٹی ٹی پی کی طرف سے تھریٹ نہیں آیا. اور باقی جتنی پاکستان کی پولیٹیکل جماعتیں ہیں, ان کی لیڈرشپ ہے, وہ ہمیشہ انڈر تھریٹ رہی ہے. اسپیسیفک ایز سچ تھریٹ مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے تو ریسنٹلی ایک تھریٹ شیئر کی گئی تھی, لیکن میاں صاحب کے حوالے سے ابھی تک کوئی اسپیسیفک تھریٹ شیئر نہیں ہوئی ہے. لیکن ظاہر ہے وہ ایک پاکستان کے بڑے لیڈر ہیں, تو پاکستان کی جو سیکورٹی انوائرمنٹ ہے اس میں ان کو تھریٹس تو موجود ہیں. مولانا صاحب کی آپ کے لیے آپ کے پاس تھریٹس آئی ہیں, میاں صاحب کی نہیں آئی. اور سر, عمران خان کو بھی عدالت نہیں پیش کیا جاتا, ان کی سیکیورٹی کا مسئلہ بتایا جاتا ہے آپ کی منسٹری کی طرف سے. جج صاحب پھر پوچھتے ہیں کہ ایک بندے کو عدالت میں نہیں پیش کر سکتے آپ, تو پھر آپ الیکشنز کیسے کرائیں گے؟ دیکھیے, اس کے دو بیک گراؤنڈز ہیں. ایک تو یہ ہے کہ ہمارے جو ہاسٹائل ایجنسیز ہیں وہ ہمیشہ موقع کے انتظار میں ہوتی ہیں, اور ایک ایسا پرزنر جو ہمارے پاس ہو اور اس کا ایک پولیٹیکل انوائرمنٹ اس طرح کا بنا ہوا ہو کہ 9 مئی کا واقعہ آپ کے سامنے ہے کہ کس طریقے سے ایکسپلائٹ کیا گیا اور جو کچھ ہوا, تو ایسے میں اگر ان کو کوئی نقصان پہنچاتا ہے تو یقیناً اس کی ساری ذمہ داری حکومت پہ آتی ہے. تو حکومت کو اس قسم کا رسک نہیں لینا چاہتی. اور منطق بتائیے گا, جہاں تک الیکشنز کی بات ہے تو الیکشنز انشاءاللہ پیسفل اور سیکیور انوائرمنٹ میں ہوں گے, اور جج صاحب کو جواب جج صاحب کی عدالت میں دے دیں گے. ٹھیک ہے سر, منطق بتائیے گا, آپ کی کابینہ نے جیل ٹرائل کی منظوری دی خان صاحب کے حوالے سے. واٹ واز دا ریزننگ ڈسکسڈ ان دا کیبنٹ؟ دیکھیں, منطق تو یہی ہے, اسپیشلی ایک منطق تو یہی ہے کہ وہ اب کیونکہ ہماری کسٹڈی میں ہیں اور ان کی سیکورٹی بہت اہم ہے, اور اب تو ان کی فیملی کو یا لائرز کو اوپن کورٹ ٹرائل ہو رہا ہے. وہ صرف ہمارے ہاں یہ پہلا کیس نہیں ہے, بہت سارے ایسے کیسز ہوئے ہیں کہ جس میں کورٹ کا وینیو چینج کیا گیا ہے, اور دس از ناٹ سو ان یوزول. تو یہ ایک یوزول پریکٹس ہے, وہ ہم اپنی ایڈمنسٹریٹو وہ دیکھ کے یہ ڈیسیژن لیتے ہیں کہ کس پرزنر کو ہم نے کہاں پر پیش کرنا ہے. بسا اوقات مجسٹریٹس جو ہیں وہ جیل میں بھی چلے جاتے ہیں, تو یہ پہلی دفعہ نہیں ہو رہا ہے اور کوئی اتنی بڑی بات بھی نہیں ہے. اس کو آپ اوپن ٹرائل کیسے کہتے ہیں؟ دیکھیں, اب کیپیسٹی کی بات ہے کہ اس پریمیسز میں جس کو ہم نے کورٹ روم بنایا ہوا ہے اس میں گنجائش کتنی ہے. ظاہر ہے پھر ان کے لائرز ہیں 7-8, پھر پروسیکیوشن کی طرف سے بھی لائرز ہوتے ہیں, ڈیفنس کے بھی لائرز ہوتے ہیں, پھر فیملی ممبرز کو الاؤ ہے, پھر ان کے نزدیکی لوگوں کو الاؤ ہو جاتا ہے. تو ظاہر ہے وہ پھر اسپیس کی کمی کی وجہ سے اس طرح کی کوئی ارینجمنٹ پنجاب آئی جی پریزنز یا پریزن ڈپارٹمنٹ کر رہا ہوگا. تو سر, صحافیوں کو اجازت نہیں ہے اندر جا کے رپورٹ کرنے کی. 80 فٹ کا سیل ہے. لاٹ آف پیپل سے سیشن عدالت سے شاید 3 گنا زیادہ ہو ان ٹرمز آف دیٹ اسپیس. مزید لوگوں کو یا صحافیوں کو ایکسس دینے کا کیوں نہیں سوچا؟ ان کے سیل میں تو یہ تو واحد لاڈلا پرزنر ہے نا جس کے لیے اتنا بڑا انتظام کیا گیا ہے. ادروائز پرزنرز کے لیے میں خود جیل میں رہا ہوں, اس طرح کا کوئی انتظام نہیں ہوتا ہے. تو جہاں تک رہی بات ٹرائل کی, تو ٹرائل ان کے جس سیل میں وہ ہے وہاں پر نہیں ہو رہا.
ट्रायल उनका कहीं और पे हो। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ इंटीरियर मिनिस्टर सरफराज बुगटी मौजूद थे। आपने गुफ्तगू सुनी ऑन अनदर वेरी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने अपने दौर में जिस जज को अपने साथ बिठाकर एक पैगाम दिया था, तो एक दूसरे जज को फोन कॉल करके शिकायत को वापस भेजने का भी कहा था। इन्हीं दोनों जजेस के हवाले से आज सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास हुआ। जस्टिस मुजाहिर नकवी और जस्टिस तारिक मसूद के हवाले से होने वाले इस इजलास की सदारत चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने की, जबकि जस्टिस सरदार तारिक मसूद, जस्टिस एजाजुल एहसन, चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट अमीर भट्टी और चीफ जस्टिस बलोचिस्तान हाई कोर्ट नईम अफगान ने बतौर मेंबर शिरकत की। जस्टिस मुजाहिर अली अकबर नकवी के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में 10 जबकि जस्टिस तारिक मसूद के खिलाफ एक शिकायत भेजी गई थी। आज सुप्रीम जुडिशल काउंसिल इजलास में जस्टिस तारिक मसूद के खिलाफ शिकायत को मुतफिका तौर पर खारिज कर दिया गया है, जबकि जस्टिस मुजाहिर अली नकवी के खिलाफ शिकायत का जायजा लिया जा रहा है। यहां अहम बात यह है कि जस्टिस मुजाहिर नकवी ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के 3 अरकान पर एतराज उठाया था। जुडिशल काउंसिल ने जस्टिस मुजाहिर नकवी के नाम पर लाहौर में 2 जायदादों का मुकम्मल रिकॉर्ड तलब कर रखा है। जस्टिस मुजाहिर नकवी ने अपने खिलाफ ऑडियो लीक स्कैंडल के हवाले से सुप्रीम जुडिशल काउंसिल कार्रवाई को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया है। 184 की शिक 3 के तहत दायर करदा दरख्वास्त में इस्तदा की गई है कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल आइंदा कार्रवाई के लिए मौसूल नोटिस भी गैर कानूनी करार दे। एडवोकेट मखदूम अली खान के जरिए सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाई गई आईनी दरख्वास्त में इस्तदा की गई है कि 21वीं आईनी तरमीम केस में सुप्रीम कोर्ट अदलिया की आजादी को बुनियादी आईनी ढांचे का जुज करार दे चुका है। जस्टिस मुजाहिर नकवी ने अपनी दरख्वास्त में मौकफ अपनाया है कि टैक्स हुकाम की जानिब से असासों पर कभी कोई नोटिस नहीं आया। दरख्वास्त में कहा गया है कि 16 फरवरी से मेरे खिलाफ तज़हीक आमेज मुहिम जारी है, मेरे खिलाफ मीडिया ट्रायल हो रहा है, मेरे खिलाफ शिकायत कुनंदगान अदलिया पर हमलावर हैं। अदालत जस्टिस काजी फायज ईसा सदारती रेफरेंस केस में असूल तय कर चुकी है कि जज को शफाफ ट्रायल का हक मिलना चाहिए। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का मुझे शो कॉज नोटिस जारी करना बुनियादी इंसानी हकूक की खिलाफवर्जी है और शो कॉज के हवाले से जारी प्रेस रिलीज मेरी राय लिए बगैर जारी की गई कि जिसके बाद मेरा मीडिया ट्रायल शुरू हो गया। सुप्रीम कोर्ट मेरे खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई को बदनीयती पर मुश्तमिल करार देकर कलअदम करार दे। जस्टिस मुजाहिर अली नकवी सुप्रीम कोर्ट के वो जज हैं कि जिनके खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में दरख्वास्त आई तो साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने उन्हें अपने साथ बिठाकर खामोश पैगाम देते हुए रिमार्क्स दिए कि जस्टिस मुजाहिर नकवी को बेंच में शामिल करना खामोश पैगाम देना था। मेरे जजेस के बारे में बात करेंगे तो फिर मेरा सामना करना पड़ेगा, मेरा भी दिल है, मेरे भी जज्बात हैं। टैक्स मामले पर कैसे एक जज का ट्रायल कर दें, मगर जब मौजूदा चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा के खिलाफ सदारती रेफरेंस आया था तो जस्टिस उमर अता बंदयाल ने 10 रुकनी बेंच की सदारत की और 7 जजेस पर मुश्तमिल अक्सरियती फैसला देते हुए लिखा कि जस्टिस काजी फायज ईसा की एहलिया एफबीआर के सामने पेश हों, जवाब जमा करवाएं और इसके बाद एफबीआर अपनी रिपोर्ट सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में पेश करे। मतलब जस्टिस उमर अता बंदयाल ने एक जज के हवाले से वाज़ेह पैगाम दिया तो दूसरे जज के जो कि मुखालिफ सोच के हामिल थे उनके खिलाफ मामला एफबीआर को भेज दिया, साथ में रिपोर्ट पेश करने का हुक्म भी दिया और मामले को टाइम बाउंड भी कर दिया। मगर फिर जस्टिस काजी फायज ईसा की तरफ से फैसले पर नजरसानी की अपील भी दायर की गई और जस्टिस उमर अता बंदयाल, जस्टिस मकबूल बाकिर, जस्टिस मंजूर मलिक और जस्टिस मुजाहिर आलम मियां खेल, जस्टिस सज्जाद अली शाह, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस काजी अमीनुद्दीन और जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने यह अपील सुनी और जस्टिस मकबूल बाकिर, जस्टिस मंजूर मलिक, जस्टिस मुजाहिर आलम मियां खेल, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस याया अफरीदी और जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने जस्टिस उमर अता बंदयाल का 19 जून का मुख्तसर फैसला खत्म कर दिया, तमाम कार्रवाइयों को भी रोक दिया। मगर इस पर जस्टिस उमर अता बंदयाल ने अपनी अखिलती तहरीरी फैसले में लिखा, जिसे 3 जजेस ने इंडोर्स भी किया, कि एक आला अदालत का जज एक खास फोरम को जवाबदेह है जो जजेस के मिसकॉन्डक्ट की शिकायत से मुतल्लिक बनाया गया है। इसलिए जस्टिस काजी फायज ईसा से उनकी जायदादों की सोर्स ऑफ फंडिंग से मुतल्लिक सवालात कानूनी हैं। जजेस दूसरे लोगों की तरफ अपनी गलतियां और भूल चूक के जवाबदेह हैं। मौजूदा केस यानी कि जस्टिस काजी फायज ईसा के सदारती रेफरेंस में ऐसा मवाद मौजूद है कि जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के सामने वजाहत तलब है और ये वजाहत उन्हें लाजमी देनी चाहिए ताकि जस्टिस काजी फायज ईसा और अदालत के इस साख पर उठने वाले शकूक व शुबहात को तहफ्फुज़ फराम किया जा सके। इन्हीं बातों के पेश नजर तमाम नजरसानी अपीलों को मुस्तरद किया जाता है, यानी कि जस्टिस काजी फायज ईसा के खिलाफ मामला टैक्स अथॉरिटीज को भेजने और बेंच में साथ बिठाकर खामोश पैगाम देना अपने अंदर बहुत से सवालात को जन्म देता है। लेकिन जस्टिस मुजाहिर नकवी शायद सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की तारीख में वो वाहिद जज हैं कि जिनके खिलाफ 2 मुख्तलिफ अदवार में दरख्वास्तें दायर हुई हैं और आज जस्टिस मुजाहिर अली नकवी ने अपने खिलाफ मिसकॉन्डक्ट की कार्रवाई को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज भी कर दिया है। 4 अरकान पर मुश्तमिल सीनियर वकला पर अब मबनी टीम भी इंगेज की है। वकला में मखदूम
मखदूम अली खान, ख्वाजा हारिस, लतीफ खोसा और अली जफर शामिल हैं। ये भी अहम बात है कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में होने वाली ये प्रोसीडिंग्स चीफ जस्टिस काजी फायजीसा की सरबराही में हो रही हैं कि जो माजी में जस्टिस मज़ाहिर नकवी की सुप्रीम कोर्ट में एलिवेशन की मुखालिफत कर चुके हैं। वक्फा, वी गोना बी राइट बैक। इनकलाबी शायर फैज अहमद फैज की 39वीं बरसी पर उन्हीं का एक शेर अहले सियासत की नजर करती हूँ। उस इश्क ना इस इश्क पे नादिम है मगर दिल, हर दाग है इस दिल में बाजुज़ दाग़े नदामत। नाज़रीन, अहले सियासत की तारीख भी जमहूरियत से इश्क और मतलकुल इनान से इश्क की एक अजब दास्तान है, मगर इस दास्तान मोहब्बत में मज़ामत के बयानियों की मुफाहमत में बदलने की रीत भी पुरानी बहुत है। अब देखिए ना, मुफाहमत की चैंपियन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को अपने ही घर में शदीद मुज़ामत का सामना है। एक तरफ मुफाहमती बादशाह आसिफ अली जरदारी साहब इलेक्शन कमीशन पर मुकम्मल एतबार का इजहार करते हैं, दूसरी तरफ बिलावल भुट्टो जरदारी लेवल प्लेइंग फील्ड और इलेक्शन कमीशन पर सवाल करते हैं। इलेक्शन कमीशन हो या चाहे वो चीफ जस्टिस फाइज ईसा साहब हो, वो इंश्योर करेंगे कि जब 8 फरवरी पे इलेक्शन हो तो कोई उंगली ना उठा सके। अगर कोई शिकायत कर सकता है तो फिर पाकिस्तान के अवाम का अरबों रुपया खर्च करने का क्या फायदा है। जरदारी साहब का बयान बहुत अहम है, यही इजहार होना चाहिए। उन्होंने कहा कि वो एक शिफाफ इलेक्शन होता हुआ देख रहे हैं, हम सबका यही मौकफ होना चाहिए। अगर हमने इलेक्शन से पहले रिजल्ट्स तय करना है तो फिर कोई फायदा नहीं है। हमें साफ शफाफ इलेक्शंस चाहिए। बिलावल साहब अभी इंतजार करें, जब पाकिस्तान अच्छे हाल में होगा तो फिर नौजवानों का मुकाबला हो जाए। एक तरफ मुफाहमत के बादशाह हैं तो दूसरी तरफ उन्हीं के अपने साहबजादे और अपनी जमात के वली अहद हैं। साफ और शफाफ इलेक्शन के इस मुतालबे पर बिलावल भुट्टो ने आज एक बार फिर मियां नवाज शरीफ पर तनकीद करते हुए कहा कि हुकूमत से निकालते हैं तो फिर पूछते हैं मुझे क्यों निकाला। ये वही लोग हैं कि जो पंजाब में ज़िमनी इलेक्शन नहीं जीत सकते, लेकिन साथ ही वो बुजुर्गों को भी खैराबाद कहना चाहते हैं। बिलावल भुट्टो ने नून लीग को निशाना बनाते हुए ये चैलेंज भी दिया है कि इलेक्शन इंतजामिया के जोर पर नहीं, अपने जोर बाजू पर लड़े, मगर वालिद और साहबजादे साथ छुपते भी नहीं, सामने आते भी नहीं। एक तजाद है। बात करते हैं, हमारे साथ कमर जमान कायरा साहब मौजूद हैं। सर, फरमाई दीजिएगा कि पीपल्स पार्टी ने तो ऑफिशियली अपनी इलेक्शन कैंपेन का आगाज कर दिया है, लेकिन एक बड़ी ग्लेयरिंग डिस्क्रेपेंसी दिखाई दे रही है, वो ये है कि बाप और बेटा जो है वो गुड कॉप बैड कॉप खेल रहे हैं। सर, बिलावल जो कहते हैं उसके बिल्कुल बरक्स इस सिस्टम में और इलेक्शन कमीशन में मुकम्मल भरोसा रखते दिखाई देते हैं आसिफ अली जरदारी साहब। क्या अंदर से मुफाहमत खत्म हो गई है? ऐसी कुछ नहीं है, कुछ लोगों की ख्वाहिशों का तो हम कोई इलाज नहीं कर सकते। बात यह है कि जरदारी साहब ने जो बात कही इलेक्शन कमीशन के बारे में, वो इलेक्शन कमीशन पे तो हम सब लोग कह रहे हैं। इलेक्शन कमीशन ने काफी हद तक अपनी पोजीशन को असर्ट किया है और वो बेहतर परफॉर्म करने की कोशिश कर रहे हैं। हमारा उनसे डिफरेंस ऑफ ओपिनियन था। हमने 90 डेज का इलेक्शन कहा, इलेक्शन कमीशन ने हल्का बंदियों के इशू को बाकी जमातों के साथ उनका मौकफ वो था, ये कायनी हैसियत है। उसके अलावा बाय लार्ज अभी तक इलेक्शन कमीशन ने कोशिश की है कि उनकी न्यूट्रलिटी रहे और वो असर्ट किए हैं उन्होंने अपनी पोजीशन, और ये जरूरी है। लेकिन अब अगले मरहले में इलेक्शन का मरहला तो आगे आएगा ना सर। लेवल प्लेइंग फील्ड तो इलेक्शन कमीशन ने इंश्योर करानी है ना, तो लेवल प्लेइंग और इस निगरान हुकूमत जी एक लिमिट तक इलेक्शन कमीशन जो है वो दे सकता है। वो इलेक्शन कमीशन अपने स्फीयर के अंदर दे सकता है। इलेक्शन कमीशन से हमें शिकवा था कि आपने पंजाब में तरक्याती काम शुरू कराए, आपने सिंध में नहीं कराए, हमारे काम आपने रोक दिए, उसके ऊपर एक तहफुजात हमने बयान किए। अगर वो एड्रेस हो गए तो बिस्मिल्लाह, कौन सा उसमें शिकवा रह गया, या अगर है तो फिर कर लेंगे। लेकिन इलेक्शन कमीशन का एक्चुअल काम तो यह है कि जब इलेक्शन कंडक्ट होगा, इलेक्शन की फिजा बनाने में, किसी को फेवर किसी को नॉन फेवर करने में, वहां तो इलेक्शन कमीशन का रोल थोड़ा है। लेकिन केयरटेकर गवर्नमेंट क्या है, ब्यूरोक्रेसी कैसे बैठी है, ये इलेक्शन कमीशन एक हद तक इसमें इंटरवीन कर सकता है। तो इलेक्शन कमीशन के पास जितना इख्तियार था उन्होंने बाय लार्ज आपको इन दो चीजों में बिल्कुल तजाद नहीं दिख रहा। जरदारी सर सुन लीजिए ना, बिलावल भुट्टो का लेवल प्लेइंग फील्ड का शिकवा और जरदारी साहब का इलेक्शन कमीशन में भरपूर एतमाद, इसमें आपको कोई तजाद नहीं दिख रहा? नहीं। देखिए, मैं उसी की वजाहत कर रहा हूं। इलेक्शन कमीशन का तो प्रोसेस शुरू हुआ है ना,
ابھی تک وہ کسی حد تک نیوٹرل ہیں، اگر وہ کام کر رہے ہیں. اب حلقہ بندیوں کا عمل ہے. اب دیکھتے ہیں کہ حلقہ بندیوں کے اس مرحلے میں الیکشن کمیشن نے جو پروپوزلز دی تھی اب وہ کسی کی خواہشوں کے مطابق ایڈجسٹ ہوتی ہے یا نیوٹرلی ایڈجسٹ ہوتی ہے، یہ دیکھنے والی بات ہے. یہ ایک پہلا مرحلہ آئے گا. اس سے آگے جو مرحلے آگے بڑھیں گے الیکشن کمیشن کا تو تب آئے گا. تو جو آج تک ان کا کنڈکٹ ہے اس کے اوپر یہی کہا جا سکتا ہے کہ پروبیبلی وہ کمپیریٹیولی فیئرنیس کے ساتھ چل رہے ہیں، یہی کہا جا سکتا ہے نا. تو اس میں کون سا قیامت کا سما آ گیا، کون سا ڈفرنس آ گیا؟ سر مجھے نہیں پتا، آپ بلاول صاحب سے پوچھیں کہ کون سا قیامت کا سما آ گیا. وہ تو تابڑ توڑ حملے کر رہے ہیں مسلم لیگ نون کے اوپر، ان کی سیاست پر اور انتظامیہ کی لیول پلینگ فیلڈ نہ دینے کے اوپر. سر اچھا پھر آپ کا کون سی انتظامیہ سے گلہ ہے، یہ بھی وضاحت کر دیجئے. بات یہ ہے کہ پہلا سوال ہم ایڈریس کر رہے ہیں الیکشن کمیشن. ٹھیک ہے، وہ آپ نے کہا بائی اینڈ لارج آپ اس سے مطمئن ہیں. سو یو آر زرداری صاحب نے جو بات کی ہے وہ الیکشن کمیشن کے بارے میں کی ہے. جی رہی بات حکومت کی، تو حکومت کے اوپر تو ہمارا بڑا واضح اعتراض ہے نا کہ حکومت کی کیبنٹ میں بیٹھے ہوئے لوگ میجورٹی میں وہ ہیں جو ہیں قابل، اپنی اہلیت میں بیٹھے ہوں گے، لیکن وہ میاں صاحبان کے بڑے قریبی گنے جاتے ہیں. آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں. اور یہ جو اعتراض حکومت کے بارے میں اور لاڈلے کے بارے میں، لیول پلینگ فیلڈ نہ ہونے کے بارے میں، یہ جو تحفظات ہم بیان کر رہے ہیں، یہی تحفظات یا مور اور لیس میڈیا کا ایک بڑا حصہ اس کو بیان کر رہا ہے. سر میڈیا کا بیان کرنا یا آپ کا بیان کرنا زمین آسمان کا فرق ہے. نو سر الیکشن آپ نے لڑنا ہے. ہم سر آپ تو صاف چھپتے بھی نہیں، سامنے آتے بھی نہیں. مسئلہ ادھر یہ ہے سر کہ نہیں پہلے سنیں. بات یہ ہے کہ میڈیا جو کچھ بیان کر رہا ہے وہ حقائق بیان کر رہا ہے اپنی طرف سے، اور ہم بھی جو بول رہے ہیں جو ہمارے علم میں ہے ہم بیان کر رہے ہیں. تو سر اسٹیپ بائی اسٹیپ چل لیتے ہیں نا. آپ مجھے اجازت تو دیجئے. الیکشن کمیشن سے لارجلی آپ مطمئن ہیں، یو آر ٹینڈنگ مور ٹورڈز زرداری صاحب کا موقف. اب آپ کو انتظامیہ سے گلہ شکوہ ہے، لاڈلا پلس کا آپ لوگ تانا دیتے ہیں، بند کمروں کے فیصلوں کی آپ لوگ بات کرتے ہیں، مگر یہ سارا کچھ قابل قبول بھی ہے ایٹ دا گیون ٹائم، اور اس کے اوپر کوئی ریزرویشن کا اظہار زرداری صاحب نے نہیں کیا. مجھے اب یہ بتائیے گا کہ اب 16 ماہ کی حکومت سے ڈسٹنس کرنا اور اس کو پاکستان مہنگائی لیگ کہنا، جس کے ساتھ خود وزیر خارجہ کی حیثیت سے بیٹھے رہے بلاول بھٹو زرداری 16 ماہ، جن کی کیپٹنسی کے اندر شہباز شریف صاحب کی اس ٹیم کا حصہ رہے. ہی آلویز ہیڈ اے چوائس کہ ریزائن کر کے باہر چلے جائیں، لیکن اب ان کی کارکردگی پہ سوال اٹھانا، ڈار صاحب کے اوپر سوال اٹھانا، یہ منطق نظر آتی ہے آپ کو؟ یہ منطق نہ ہوتی اگر وہ ہماری جماعت کے وزراء پہ سوال نہ اٹھاتے، احسن اقبال صاحب اور ان کے باقی ساتھی. اور یہ بھی ہوتا ہے مہر، ایک نا آپ میڈیا والے جس اینگل سے ہمیں دیکھ رہے ہیں نا، ایک خاص فوکس آپ نے رکھا ہوا ہے، ایک خاص اینک ہے کہ ہم کل اتحادی حکومت میں تھے، آپس میں شیر و شکر باتیں کرتے تھے، اکٹھے بیٹھتے تھے، ایک دوسرے کو ڈیفینڈ کرتے تھے. وہ اس وقت کے گیون ٹائم کا ہمارا ایک بالکل درست فیصلہ تھا اور بہترین طریقے سے کام کیا اور اکٹھے فیصلے کیے. اس میں کچھ فیصلے وہ ہیں جو ان کی جماعت کی طرف سے ہوئے، ان کی پالیسیز کے فیصلے ہیں، بٹ ایون دین ہم اکٹھے تھے. دوسرا یہ ہے کہ اب آج ہم اکٹھے نہیں ہیں. سر ڈیسیجن کابینہ کا تھا، یہ سر غلط بات. قاہرہ صاحب یہ نہ کہ ان کی ڈیسیجن تھی، یو ور پارٹ آف دیٹ سیٹ اپ. نہیں بات ہوتی، مگر سر مجھے بات پہلے مکمل کرنے دینا تاکہ پھر ہم جب اکٹھے تھے تو بھی آپ سے کہہ رہے تھے، آپ کے سامنے کہہ رہے تھے کہ کل ہم اکٹھے نہیں ہوں گے، ہم ایک دوسرے کے خلاف الیکشن لڑیں گے. الیکشنوں میں ایک دوسرے کی تعریفیں نہیں کی جاتی. قاہرہ صاحب آپ منشور کی کریں برائیاں، آپ ان کی منشور کے اندر غلطیاں نکالیں. جو کریں گے وہ ہمارا آپ ان فیصلوں پر سوال نہیں اٹھا سکتے جو آپ نے مشترکہ طور پر ساتھ بیٹھ کے لیے. کیبنٹ میں یہی چیز ایوب خان کے ساتھ ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے کی تھی، اللہ جنت نصیب کرے، ریزائن کرنے کے بعد تنقید کی. مہر، جو میں نے کرنا ہے وہ میں نے آپ کے انسٹرکشنز پہ تو نہیں کرنا. جو میں درست رستہ سمجھتا ہوں میں وہ اڈاپٹ کر رہا ہوں. آپ کی نظر میں ہو سکتا ہے وہ غلط ہو، اوکے، میں تو دیکھوں گا نا، میں پاکستان کے لوگوں کو ایڈریس کر رہا ہوں. مجھے کیا سیاست ہے نا سر، ٹائم بیس پالیٹکس ہے. پھر یو مے سے اٹ، آئی ڈونٹ اگری. دس از یور اینگل. سر یہ اینگل نہیں ہے، یہ تو سمپل سی بات ہے جس کابینہ کا آپ حصہ تھے، جو حکومت آپ لوگوں نے ساتھ مل کے بنائی بھی تھی. آئی ایم ناٹ بینگ ججمنٹل. میں تو آپ کو آئی ایم کالنگ اے اسپیڈ اے اسپیڈ. ور یو ناٹ سٹنگ دیئر؟ از دیٹ مائی ججمنٹ اور از اٹ اے فیکٹ دیٹ پیپلز پارٹی واز ان دی 16-month گورنمنٹ؟ I was there, we were sitting together, we were deciding together. Yes, it is true. بات ختم شد؟ ختم شد نہیں ہوتی سیاست، ختم 2+2 نہیں ہے. ہاں کئی چیزوں کے اوپر آپ کو اپنا اوپینین دینا پڑتا ہے.
हमारे लफ्जों के अंदर आपको एतराज हो सकता है कि अच्छा जी हमें सर ये मेरी माजरत, अगर आप इजाजत दें कायरा साहब, मैंने आपका इंटरव्यू किया था, आपने इसाक डार साहब की, पिछले सवाल सारे रह गए सर डार साहब की यार प्लीज प्रोक्रेस्टिनेशन की वजह से जो IMF की डील 6 महीने लेट हो गई, यू ओन दैट डिसीजन। आपने कहा हम ये हमारा हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, डार साहब को मौका मिलना चाहिए, सही कर रहे हैं। अब मुड़ के वो कह रहे हैं पाकिस्तान महंगाई लीग। इट इज द वेरी डिसीजन दैट यू सपोर्टेड ऑन माई शो। महर एक काम करो, आप सवाल थोड़े कर लो, क्योंकि सवाल छोटे करते हैं जवाब बड़े होते हैं। अगर आप अपनी ओपिनियन दे के मुझ पर सवाल करोगे तो आपको 2 घंटे का प्रोग्राम करना पड़ेगा और फिर किसी वक्त बैठ के करेंगे। अब इस वक्त मैं स्काइप पे बैठा हुआ इन सारी चीजों को किस तरह हैंडल कर पाऊंगा? मेरा तो मसला यह है कि जब मैं जवाब देना शुरू करता हूं तो आप उसके दरम्यान में से एक और सवाल ले लेती है, तो इस तरह डिबेट किसी तरफ कंक्लूड नहीं होगी। मैंने कहा मैं जो अपने लिए इस वक्त हालात के मुताबिक तज्जिया समझता हूं वो अपने एंगल से, पीपल्स पार्टी अपने एंगल से करेगी। ये लाजम नहीं है कि महर या कोई और एंकर जिस तरह समझता है या हमसे तवक्को करता है हम वो करेंगे। आपका ख्याल है कि हम अच्छा नहीं कर रहे, ओके, हम जो करेंगे वो तो हमारी मर्जी है ना, हमारा ख्याल है, तो फैसला पाकिस्तान के लोगों ने करना है, और हम जो कर रहे हैं उसमें बहुत हद तक सेंस है। चलें सर, अब उम्मीद है कि पब्लिक को भी सेंस लगे 16 माह हुकूमत करने के बाद अल्लाह करेगा, अल्लाह करेगा, ऐसा ही होगा। मगर राणा साहब तो बड़े पुरुमीद हैं कि सादा अक्सरियत उन्हीं को मिल रही है, 120 125 सीटें निकाल जाएंगे, वो दावा कर रहे हैं। गुड लक टू देम, मैं क्या कह सकता हूं। उनके दावे के ऊपर आपको भी हंसी आ रही है, मुझे भी हंसी आ रही है। आप कोई दावा देने की पोजीशन में? मैं तो दावा नहीं करता इस तरह का। मैं तो ये कहता हूं कि पीपल्स पार्टी इंशाल्लाह माजी से बहुत बेहतर परफॉर्म करेगी। इस तरह के दावे जो हमारा ऑब्जर्वेशन है ना, या हमारे गिले शिकवे हैं, या हमारा निजाम से कोई शिकवा है, या लाडलों की जो बात है, फिर इस तरह के दावे उन लाडलों की जो हमारा क्लेम है उसको जरा ज्यादा मजबूत करते हैं। और कायरा साहब ये बताइएगा कि बाबों की बात कर रहे हैं, उम्रें गिनवा रहे हैं, ये कह रहे हैं कि ज़ईफों को अब सियासत छोड़ देनी चाहिए, क्या इसमें अपने वालिद साहब का भी शुमार करते हैं जरदारी बिलावल साहब? कितना मुझे हैरानगी है कि सवाल कैसे क्राफ्ट हो रहे हैं। ये आपने भी किया, ऐसे कई और दोस्तों ने मुझसे सवाल किया मुझे। यार उन्होंने तकलीफ करते हुए अपना एक नैरेटिव दिया कि इस मुल्क के अंदर आम तस्वर यह है कि जिसके बाल सफेद होते हैं, 70 साल उसका तजर्बा बड़ा होता है, वही बेहतर काम करता है। मैंने बतौर नए वजीर खारजा के अपने मुझे टाइम मिला, मैंने परफॉर्म करके दिया है, मुझे लोगों ने अप्रिशिएट किया, मुझे मौका दीजिए। अब वो लोगों के पास जा रहे हैं, उन्होंने एक बात कही है, उसमें उनकी अपनी जमात के 70 साल भी हैं। यस, उनके वालिद साहब 70 साल से ज्यादा हैं, इमरान खान 70 साल से ज्यादा हैं। आपके फोकस सिर्फ एक शख्सियत के गिर्द क्यों घूम गया? ये उन्होंने एक बात कही है, एक दफा नहीं की, कई बार की है सर, और उनको तलकीन की है कि आप बुजुर्ग जो है पीछे बैठ जाएं। उन्होंने असेंबलियों में खड़े होकर भी कहा था कि मरियम के अब्बा से भी शिकवा है और अपने अब्बा से भी शिकवा है। और यार ठहर जाओ ना, वो 10 बार करेंगे, उनका हक है, आप उनको रोक सकते हो? फिर वही, मैं रोक तो नहीं सकती, आपसे सवाल तो पूछ सकती हूँ, या वो करते रहे मैं सवाल भी ना पूछूं। मैं किसी एक शख्स के बारे में नहीं है। उन्होंने कहा है कि 70 साल का बंदा लाजम नहीं है कि वो तजर्बे की बुनियाद पे बेहतर फैसले करे। मगर बेनजीर ने भी तो अंकल्स के साथ यही बात की थी ना कि अंकल्स को पूरा एक तारीख रही है। बिलावल ने भी अगर ये बात की है, ये बात एतजाज एहसन साहब ने भी की थी 6-7 साल पहले। मैं आपसे ये पूछ रही हूं क्योंकि अभी नदीम अफजल चल ने कहा है टीवी पे बैठ के कि जरदारी साहब को भी फिर एक स्टेप पीछे ले लेना चाहिए। ओ भाई, नदीम अफजल चंद भी ताकतवर आदमी है, कह सकता है। मैं कमजोर बंदा हूं, मैं उस तरह बातें नहीं करता। मैं तो आपसे कह रहा हूं कि उन्होंने किसी को एक्सेप्शन में तो नहीं कहा, उन्होंने नौजवान और बुजुर्ग तो वो मियां साहब को नहीं कह रहे थे। यार बात तो करने दो ना महर, प्लीज। मैं बात करना शुरू करता हूं, फिर इंटरप्ट कर देती हूँ, प्लीज। सर वही बात करें, सवाल तो कर। सॉरी, आप मेरी दोस्त हो, 9 बजे आपका एहतराम करना चाहिए, मेरी आवाज ऊंची हो गई, दिस इज नॉट वे। लेकिन यार प्लीज मुझे बात करना। सवाल यह है कि उन्होंने जो बात कही है वो इस तनाजुर में है कि एक नौजवान आदमी के ऊपर हमारा एक कल दा मुंडा है, ये तो बच्चा है। उन्होंने ये कहा है कि भाई मैं एक जमात का सरबराह हूं, मुझे मौका दो पाकिस्तान के लोगों, मुझे जब मौका मिला मैंने परफॉर्म किया है। ये जो नैरेटिव है कि सिर्फ सफेद बालों वाले बाबे या 70 साले यही काम कर सकते हैं, यही तजर्बाकार बेहतर परफॉर्म करते हैं, उस तनाजुर में वो बात है, उसको पता नहीं क्या उस पर सवाल उठ रहे हैं। अब सवाल पूछ लूं कायरा साहब? पीछे बिस्मिल्लाह। ये जेनेरिक बात की है या मियां साहब के हवाले से कह रहे थे?
بھائی انہوں نے اگر تو میاں صاحب کا نام لے کے یا کسی ایک خاص تناظر میں کہا آپ بتا دیجیے. کمال ہے ویسے یار، کمال ہے قاہرہ آپ صاحب. بتا دیجیے نا، آپ بتا دیجیے. نہیں یعنی کہ میاں صاحب کو بھی نہیں کہہ رہے، اپنے والد صاحب کو بھی نہیں کہہ رہے، بالکل ہی میرا مطلب ہے کہ بہت ہی، میں مانتی ہوں میں سادہ ہوں. میں نے کہا نہیں کہ وہ میاں صاحب کو نہیں کہہ رہے، میں نے کہا وہ ایک ایج بریکٹ کی بات کر رہے ہیں اور اس تناظر میں کہہ رہے ہیں کہ اور وہ ان کا حق ہے یار. اگر ہم میاں صاحب کو کہیں کہ پاکستان کے لوگوں بس کرو، میاں صاحب کو ووٹ نہ دو، کون سی قیامت والی بات ہے یار. یہ میرا نیریٹو ہے، پاکستان کے لوگ نہیں مانے کہ ان کا حق ہے. میں ٹھیک ہے سر، میں آپ تو کہتے ہیں کسی نیریٹو کے اوپر سوال بھی نہ کرو، سوال کر لیا تو وہ بھی جنریٹ ہے، پھر پتہ نہیں پھر آپ بیانیاں دے کیا رہے ہیں. ہمیں جو سمجھ آ رہی ہے آپ کو تو بالکل اس کے برعکس سمجھ آ رہی ہے. ہمیں تو بڑی کھل کے سمجھ آ رہی ہے کہ وہ یہی کہہ رہے ہیں یہ آزمائے ہوئے لوگ ہیں، 4 باریاں دینے جا رہے ہو، اب میری باری ہے اور اب یہ بزرگ سارے پیچھے بیٹھ جائیں. یہ بات انہوں نے اسمبلی میں بھی کہی تھی، مریم کے ابا اپنے ابا نام لے کے بات کہی تھی. تو آپ کا کیا خیال ہے، انہیں کہنا چاہیے کہ نہیں موقع دو، مجھے پیچھے رہنے دو، یہ کہنا چاہیے؟ پتہ نہیں سر اب کیا کہنا چاہیے، آپ اور وہی بیٹھ کے سمجھیں، بیکاز ہم تو شاید جو سمجھ رہے ہیں وہ بالکل ہی غلط سمجھ رہے ہیں. کہ ایک بندہ جا رہا ہے، ایک جماعت کا سربراہ ہے، کمپین شروع کر رہا ہے، پاکستان کے لوگوں کو ایڈریس کر رہا ہے، اسے کیا کہنا چاہیے؟ اس کو یہ ضرور، یہ جو بزرگ لوگ ہیں ان کو موقع دو، یہی بڑے تجربہ کار ہیں، یہی مسائل کا حل نکالیں گے. یا اسے کہنا چاہیے کہ میں بھی ایک کینڈیڈیٹ ہوں، میری طرف دیکھو، مجھے وزیر خارجہ بنایا تھا تو میں نے پرفارم کیا ہے، تو مجھے اگر یہ موقع دو گے تو میں بھی، نوجوان لوگ بھی اس ملک کی خدمت بہتر کر سکتے ہیں. اس میں کیا قیامت آ گئی ہے بھائی؟ تیرے وعدے پر جیے تو یہ جان چھوٹ جانا کہ خوشی سے مر نہ جاتے اگر اعتبار ہوتا. یہ بات اپنی جگہ، یہ شعر بڑا مزیدار ہے، چھوڑ دیتے ہیں اس کو ادھر ہی. سر آپ مجھے بس یہ شعر اچھا ہے پر ریلیونٹ نہیں. ٹھیک ہے سر، مجھے یہ بتائیے گا کہ اب آنے والے دنوں کے اندر ہم یہی ذرا سی ٹسل دیکھیں گے، ایک طرف سے اطمینان دیکھیں گے اور بلاول صاحب جو ہیں وہ بہرحال یہ اپنے خدشات اور ریزرویشنز جو ہیں ان کا اعلان کرتے رہیں گے، مگر یہ 16 ماہ کی میرا آخری سوال سن لیں سر، یہ تلخیاں الیکشن تک رہیں گی شاید، اور یہی الیکشن کا حسن ہے، ہم سمجھتے ہیں. میں بس یہ سمجھنے سے قاصر ہوں کہ 16 ماہ کو ڈس اون کیسے کر دیا ہے، مہنگائی کو، گورننس کو، ہر چیز کو. آپ خود ادھر بیٹھے رہے ہیں. دیٹس آل آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ سر، دس از ناٹ مائی ججمنٹ، اٹس اے فیکچوئل کوسچن. دیکھو مہر، میں نے بار بار آپ کو کہا کہ اس گورنمنٹ کے اندر ہونے والے فیصلوں کو ہم آن کرتے ہیں. ہمارا ڈفرینس آف اوپینین تھا بھی تو اندر بیٹھ کے تھا نا. سر 2008 میں مسلم لیگ نواز نے پیپلز پارٹی کابینہ سے جب استعفیٰ دیا تھا تو تب آپ نے یہی اعتراض کیا تھا کہ جو ہم آپ سے آج سوال کر رہے ہیں جو اب ناگوار لگ رہا ہے، کتنا اچھا ہوتا کہ آپ اس وقت بھی یہی باتیں کرتے، اس وقت مہنگائی اور دیگر اچھی باتیں کرتے. یار اگر ہم نے کل کوئی غلطی کی تو آج نہیں کرنی چاہیے نا. ہر وقت ایک ہی بات کو ریپیٹ کرتے رہنا، ایک ہی بات سے چمٹے رہنا کوئی ضروری تو نہیں ہے. اور یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ مہر کی آبزرویشن جو ہے وہ میرے لیے، میری جماعت کے لیے بائنڈنگ ہو جائے. چلے مطلب یہ میری غلطی اچھی ہے، آپ کی رائے ہے، آپ بسم اللہ، آپ اپنا حق رکھیے. چلے بہت بہت شکریہ قاہرہ صاحب آپ کے وقت کا، تھینک یو ویری مچ. امریکہ کے عرب اتحادی ممالک اس وقت امریکہ سے مایوس دکھائی دے رہے ہیں. چین پہنچ چکے ہیں جہاں دورے کا مقصد 45 دن سے جاری اسرائیلی بربریت کو روکنے اور غزہ میں جنگ بندی کے لیے مؤثر کردار ادا کرنے کے لیے کہا جا رہا ہے، جس کے جواب میں چینی وزیر خارجہ نے یقین دہانی کرواتے ہوئے کہا ہے کہ غزہ میں ایک بڑی انسانی تباہی سامنے آ رہی ہے کہ جو دنیا بھر کے ممالک کو متاثر کرے گی، اور ان کا ملک عرب اور اسلامی دنیا میں ہمارے بھائیوں اور بہنوں کے ساتھ مل کر غزہ کی جنگ کو جلد از جلد ختم کرنے کی کوشش کرے گا. عرب میڈیا کے مطابق سعودی وزیر خارجہ نے چین سے کہا ہے کہ ہمارا چین کا دورہ کرنے کا واحد مقصد یہ ہے کہ غزہ پر اسرائیلی بمباری کو فوری رکوایا جانے کے ساتھ ساتھ امدادی کارروائیاں شروع کرنے کی بھی اجازت دی جائے. عرب دنیا اور اسلامی ممالک کے وزرائے خارجہ کا یہ وفد اقوام متحدہ کے 5 مستقل ممبران سے ملاقاتیں بھی کر رہا ہے. چین کے بعد کل وفد روس کا دورہ کرے گا، مگر حیرت کی بات یہ ہے کہ چین میں غزہ کے حوالے سے ہونے والی وزرائے خارجہ کانفرنس میں پاکستان سے کسی نے شرکت نہیں کی. ہمارے ساتھ اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے موجود ہے ولسن سینٹر کے پاکستان فیلو باقر سجاد. بہت بہت شکریہ باقر، اٹس اے پلیزر سینگ یو ان اسلام آباد، ویلکم بیک. سر یہ بتا دیجیے گا کہ یہ آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ باقی مایوس ہو گئے امریکہ سے فل فور فائنلی؟ میرے خیال میں امریکہ سے مایوس ہونے سے زیادہ ان کو اپنے آپ سے مایوس ہونا چاہیے، کیونکہ جو کچھ وہاں پر غزہ میں ہو رہا ہے، اور وہ آپ کو پتا ہے کہ امریکی اشیرباد کے ساتھ ہو رہا ہے، اور امریکی اشیرباد جس طرح سے ان کو جس کہتے ہیں بلینکٹ طور پہ ملی ہوئی ہے اسرائیل کو، وہ ان عرب ممالک کی جو اس وقت میں موجود ہیں ان کی کنائیونس کے بغیر نہیں ہو سکتا تھا.
چائنا کو ٹرننگ ٹورڈز چائنا ہاؤ نہیں وہ چونکہ اب وہ جا رہے ہیں سارے جیسے آپ نے بھی کہا P5 ممبرز کے تو انہوں نے چائنا سے سٹارٹ کیا. چائنا کی جو ایک خاص پوزیشن اس میں بنتی ہے وہ اس وجہ سے ہے کہ چائنا ایک بڑا کنسسٹنٹ سپورٹر رہا ہے پیلسٹائن کاز کا. چیئرمین ماؤ کے زمانے سے رہا ہے, پھر اس کے بعد یہ 2 اسٹیٹ سولوشن کے حامی رہے ہیں, اور جب سے یہ اکتوبر 7 سے یہ سارا سلسلہ شروع ہوا ہے تو اس سے پہلے کہ مسلم ممالک اور دوسری طرف سے آوازیں آئیں سیز فائر کی, تو چائنیز پریزیڈنٹ نے یہ کہا کہ یہ سیز فائر ہونی چاہیے, ہیومینیٹیرین اسسٹنس جانی چاہیے. اگر آپ اپنے ارد گرد خطے کے حالات دیکھیں تو ایک گریٹ پاور کمپٹیشن بھی ہو رہا ہے جہاں پر چائنا کا جو مقصد ہے وہ کسی طرح سے امریکہ کو ڈسپلیس کرنا ہے, اس کے جو گلوبل لیڈرشپ رول ہے, اور چائنا اپنے آپ کو یہ پرائڈ کرتا ہے کہ وہ گلوبل ساؤتھ کا لیڈر ہے. تو لہٰذا گلوبل ساؤتھ میں چونکہ ایک پرو پیلسٹائن ایک ویو ہے تو اس کو بھی وہ ریفلیکٹ کریں. پلس جو میں سمجھتا ہوں کہ چائنا جو ہے جو مسلم اسٹریٹ میں یا عرب اسٹریٹ میں جو سینٹیمنٹ ہے, اب میں ایک تو جو میں نے کہا نا کہ ان کو خود سے شرمندہ ہونا چاہیے وہ جو مونارکیز ہیں اور وہ دوسرے ان کے, لیکن اسٹریٹ میں سینٹیمنٹ ہے پرو پیلسٹائن, اس کے ساتھ کنیکٹ کرنا چاہتا ہے اور چائنا ایک میسج دینا چاہتا ہے کہ اٹ کیئرز اباؤٹ دا مسلمس. اب چائنیز ایمبیسی جو پیرس میں انہوں نے ایک ٹویٹ بھی کی تھی, شاید آپ کی نظر سے گزری ہو, کہ انہوں نے ایک طرف غزہ میں ایک گری ہوئی بلڈنگ مسجد دکھائی, مجھے ایگزیکٹلی یاد نہیں, تو دوسری طرف سنچیانگ میں ایک مسجد کا پکچر بھی ساتھ اسی ٹویٹ میں ایمبیڈ کیا انہوں نے. تو وہ کہنا چاہتے تھے کہ ہمارا جو ٹریٹمنٹ ہے وہ ڈفرینٹ ہے, اور جس طرح کے پرسپشنز دنیا میں بنائے جاتے ہیں سنچیانگ میں مسلمانوں پہ مظالم پہ, وہ غلط ایک پروپیگنڈا ہے جو ان کے خلاف کیا جاتا ہے. تو جیسے یہ انٹرنیشنل ریلیشنز میں اصول ہوتے ہیں لیکن اتنے میٹر نہیں کرتے, آپ کے اپنے آبجیکٹیوز ہوتے ہیں جو ان کو اوور رول کرتے ہیں. تو چائنا کے اپنے جو آبجیکٹیوز ہیں کہ اس نے جی اس کو اپنے آپ, مگر مڈل ایسٹ بھی آپ وینیو اب دکھ رہا ہے فار دا گریٹ پاور, جو گریٹ پاور کمپٹیشن تھا وہ بیسیکلی تو جو ہے اس کا پرائمری تھیٹر ہے وہ ساؤتھ ایسٹ ایشیا ہے, لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ وہاں سے اس کے شعلے باہر کی طرف نکل رہے ہیں. ساؤتھ ایشیا اس کا ایک وینیو بن رہا ہے جس طرح سے انڈیا کو بیچ میں روپ ان کیا گیا ہے. مڈل ایسٹ ٹریڈیشنلی گریٹ پاور کمپٹیشنز کا ایک وینیو رہا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کولڈ وار میں بھی جب ناردرن ٹیئر وغیرہ بنا تھا تو وہ اس میں بھی سعودی عرب اور یہ باقی عرب کنٹریز اس میں تھے, اس میں مطلب افیکٹ ہو رہے تھے. بغداد پیکٹ جس طرح سے تھا. تو اپنا یہ اب جو اس وقت ہے یہاں پر 3 کمپیٹیٹرز مڈل ایسٹ میں آپ کو نظر آئیں گے. رشیا ہے, چائنا ہے, یونائٹڈ اسٹیٹس ہے, جو کہ پاور اور انفلوئنس کے لیے سارے کے سارے اپنی کوشش کر رہے ہیں. اپنے تئیں وہ مختلف انسٹرومنٹس استعمال کر رہے ہیں, ڈپلومیٹک بھی کر رہے ہیں, ملٹری بھی کر رہے ہیں, اکنامک بھی کر رہے ہیں, انفارمیشنل وارفیئر بھی کر رہے ہیں. تو جو چائنا کا جو اسپیسیفک آپ کو اس میں انٹرسٹ نظر آتا ہے کہ چائنا کا جو آدھی امپورٹس ہیں آئل کی وہ مڈل ایسٹ سے جاتی ہیں, یہ جو ہمارا مڈل ایسٹ کا ریجن ہے, اور 430 بلین کا اس کا ٹریڈ ہے وہاں پر. پلس جو وہاں پر اس نے ایک نیا انفلوئنس کا فٹ ہولڈ وہاں بھی حاصل کیا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ ابھی چند ماہ پہلے انہوں نے ایران اور سعودی عربیہ کا ریپروشما بھی کرایا تھا. تو وہ اس پوزیشن کو بھی کنسالیڈیٹ کرنا چاہ رہے ہیں. Thank you so much, Baqir. Wonderful to see you today. That's it for tonight. Go Allah Hafiz.